السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل لا يرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة فيقول: يا ربي أنى لي هذه، فيقول: باستغفار ولدك له لك. رواه أحمد. مسند أحمد کی ایک روایت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. حدیث کے راوی مشہور صحابی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اللہ عز وجل لیرفع الدرجۃ للعبد الصالح فی الجنہ، اللہ تبارک و تعالی نیک بندے کے درجے کو جنت میں بلند کر دیتا ہے، مومن بندے کے درجات کو اللہ تبارک و تعالی جنت میں بڑھا دیتا ہے. یعنی وہ نیکی نہیں کیا ہے، وہ نیک عمل، وہ صالح عمل اس کا نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس کو اجر و ثواب بڑھا کے دیا جاتا ہے. جب اسے یہ اجر و ثواب ملتا ہے، درجہ ملتا ہے، فَيَقُولُ يَا رَبِّ أَنَّى لِي هَذِهِ، تو وہ بندہ کہتا ہے اللہ رب العالمین سے کہ اے میرے رب، یہ ساری نیکیاں کہاں سے آ گئی، جبکہ میں دنیا کے اندر یہ سب کام تو نہیں کیا تھا جس کا بدلہ آج مجھے مل رہا ہے، یہ کہاں سے نیکیاں مل رہی ہیں. فَيَقُولُ بِاسْتِغْفَارِ وَلَدِكَ لَكَ، اللہ رب العالمین کہے گا یہ تیرے بیٹے کے استغفار کرنے کے نتیجے میں تجھ کو نیکی لکھی جا رہی ہے. یعنی تیرے بیٹے نے تیرے حق میں مغفرت کی دعا کی، استغفار کیا، تیرے لیے دعائیں کی، تو اس دعا کی اور اس استغفار اور مغفرت کا تجھے بدلہ دیا جا رہا ہے. یعنی اس حدیث میں کیا بتایا گیا ہے کہ اگر والد کے حق میں اولاد مغفرت کی دعا کرتی ہے والد کے انتقال کے بعد، تو اللہ تبارک و تعالی والد کے درجات کو بلند کرتا ہے. یعنی دعا کا اور استغفار کا فائدہ یہ ہے کہ مردے کو فائدہ پہنچتا ہے. اگر والد زندہ ہو، والدین اپنی اولاد کے حق میں دعائیں کریں تو اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں قبول کرتا ہے، اور اگر والدین کا انتقال ہو جائے، اولاد زندہ ہو، تو اپنے فوت شدہ والدین کے حق میں اگر اولاد دعائیں کرتی ہے، ان کے حق میں مغفرت کی دعائیں کرتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس استغفار کا، اس دعا کا اور اس مغفرت کا میت کو فائدہ پہنچاتا ہے. کس شکل میں؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کر دیتا ہے. یعنی جو اپنی زندگی میں نیکی کر کے گئے ہیں، جو عبادت کر کے گئے ہیں، ان کا اور تو ثواب ملے گا، اور آدمی کو پتہ چلے گا کہ ہماری نیکی کیا تھی، اس کا یہ بدلہ ہے. مگر اس انسان کے درجات کے جب بلند کر دیا جاتا ہے، اس کے درجے بلند ہو جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندہ کہتا ہے کہ میں نے تو دنیا میں یہ نیکی نہیں کی تھی، پھر یہ نیکی کا ثواب کہاں سے مجھ کو مل رہا ہے، کیسے مل رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے بندہ پوچھتا ہے کیوں مل رہا ہے، کیسے مل رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے بِاسْتِغْفَارِ وَلَدِكَ لَكَ، تیرے بیٹے نے، تیری اولاد نے تیرے حق میں مغفرت کی دعا کی تھی، اس استغفار اور مغفرت کا ثواب اور درجہ تم کو یہاں اجر و ثواب کی شکل میں مل رہا ہے. تو اس حدیث کا ایک اہم پیغام یہ ہے، نصیحت یہ ہے کہ جن کے والدین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ایمان کی حالت میں، تو اولاد کی ایک بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے فوت شدہ والدین کے حق میں مغفرت کی دعا کریں. یہ دعا کرنا بہت اہم ہے، اور یہ دعا میت کو فائدہ پہنچاتی ہے، جو عذاب قبر سے بچاتی ہے، مشکلات سے بچاتی ہے، اور درجات میں اضافہ کرتی ہے، درجات میں بلندی کا سبب بنتی ہے. تو ہم میت کی طرف سے دعا کر سکتے ہیں، صدقہ کر سکتے ہیں، ان کے حق میں مغفرت کی دعائیں کر سکتے ہیں، یہ سب میت کو فائدہ پہنچتا ہے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو، آپ کو اور سارے مسلمانوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہمیں سے ایمان کی حالت میں رخصت ہو چکے ہیں، اللہ تعالی سارے مومن مردوں کی مغفرت فرمائے، اور ہمارے والدین جو ہم سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کی بھی ہم مغفرت کی دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سارے والدین کی مغفرت عطا فرمائے. امین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم لسان المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.